बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जादू, जिन्नात, नज़र बद एक ऐसी हकीकत है जिससे इनकार नहीं किया जा सकता। जादू, जिन्नात और नज़र बद का आपके घर पर असर हो चुका है, जिसकी वजह से आपके घर में हर वक्त लड़ाई झगड़ा, बेचैनी, बेसुकूनी रहती है। जादू, जिन्नात और नज़र बद का आपके कारोबार पर असर हो चुका है, जिसकी वजह से आपके कारोबार बंद हो रहा है, रिज़्क़ की तंगदस्ती बढ़ रही है। जादू, जिन्नात और नज़र बद का आपकी अपनी ज़ात पर असर हो चुका है, जिसकी वजह से आप हर वक्त बीमार रहते हैं, बेचैन रहते हैं, बेसुकून रहते हैं, मिजाज में बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन, बदमिजाजी रहती है। आपके तमाम इन मसाइल के हल के लिए मंजिल दुआ को पढ़ना और सुनना बहुत ही मुजर्रब है। इस मंजिल दुआ को 41 दिन तक मुसलसल पढ़ा जाए या सुना जाए तो इंशाअल्लाह ताला जादू, जिन्नात और नज़र बद का तमाम असर हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। अब ये मंजिल दुआ पढ़ी जा रही है, आप हजरात इसको तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल्मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल ग़ैबि व युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आख़िरति हुम यूक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम, लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि, यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम, व ला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द, व ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राहा फ़िद्दीन, क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल ग़य्य, फ़मन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व यु'मिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा, ला इंफ़िसाम लहा, वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन नूरि इलज़्ज़ुलुमाति, उलाइका अस्हाबुन नार, हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द, व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह, फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ, वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून, कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि, ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि, व क़ालू समिअना व अतअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना,
ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حل المشكلات يا قاضي الحاجات يا دافي البلديات या मन्नान या हन्नान या अल्लाह करीम आज की ये मंजिल दुआ पढ़ी गई है इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। या अल्लाह करीम इस मंजिल दुआ की जितनी भी फ्यूज़ व बरक़ात हैं हम सबको नसीब फरमाए। या करीम और रहीम अल्लाह हमारी मुश्किलात को आसान फरमाए। या अल्लाह करीम हर किस्म के नुकसान से, जादू टोने, नज़र बद से, हसद से, शयातीन से महफूज फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह रिज़्क़ के अंदर, माल और दौलत के अंदर, कारोबार के अंदर, औलाद के अंदर बरक़ात नसीब फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह जितने भी सुनने वाले दोस्त अहबाब इस मंजिल दुआ में शामिल हैं, या करीम और रहीम अल्लाह अपने फजल व करम से तमाम की जायज़ दुआएं अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम बीमारों को शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोग बेरोज़गार हैं सबको हलाल रोज़गार नसीब फरमा। या अल्लाह करीम अपने हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े जितने भी लोग बे औलाद हैं सबको औलाद नरीना अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह
وہ تمام خیریں اور برکتیں جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، یا اللہ کریم ہم بھی مانگتے ہیں ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ جن شرور اور فتنوں سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، یا اللہ ہم بھی مانگتے ہیں ہمیں پناہ عطا فرما۔ یا اللہ کریم ہم سے راضی ہو جا۔ یا کریم الرحیم اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا اللہ کریم ہمارے حال پہ رحم فرما۔ یا کریم اللہ جو مانگا وہ بھی عنایت فرمائے، جو ہم نہیں مانگ سکے اور ہمارے حق میں بہتر ہے یا اللہ وہ بھی ہمیں عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔